الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر ایمان کی سب سے اعلیٰ ترین شاخ قول لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا ہے اور اس کے دو حصے ہیں ایک کا تعلق عقیدہ سے یعنی اللہ رب العالمین کی ذات سے اور دوسرے کا تعلق محمد رسول اللہ رسالت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی اطاعت دونوں ضروری ہے ایمان کی تکمیل اسی وقت ہوگی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب سے زیادہ ہمارے اندر پائی جائے اور یہ محبت اس لیے ضروری ہے تاکہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر سکیں ہم نے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی محبت کے تعلق سے بہت ساری آیات اور احادیث آپ کے سامنے نقل کی کیوں؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم نبی کی اتباع اور اطاعت کے لیے تیار ہو سکیں اور اس اطاعت میں دل کی رضا مندی شامل ہو رب کی خوشنودی ہو اور اس عمل کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کیا جائے اگر صرف محبت ہے اطاعت نہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ابو لہبیت ہے ابو لہب کو نبی کی ذات سے محبت تھی لیکن نبی کی بات سے شدید ترین اختلاف تھا نبی کی پیدائش پر حضرت صہیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کیا لیکن نبی کی بات نبی کی دعوت کے پر پتھر برسائے تو ہمیں اس طریقے پر نہیں چلنا ہے کہ نبی کی ذات سے محبت کی جائے اور نبی کی بات سے اختلاف بلکہ نبی کی محبت کے ساتھ نبی کی اطاعت یعنی نبی کی ذات کے ساتھ نبی کی بات کو بھی ماننا ہے جسے قرآن مجید نے اطاعت اور اتباع کے الفاظ کے ذریعے واضح کیا سورہ آل عمران میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اطاعت کرو میری اتباع کرو اتباع کہتے ہیں نقش قدم پر چلنا یعنی جس اسٹیپ کے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیر اپنے قدم رکھے ہیں اسی طریقے سے اسی کے نقش قدم کے پر اپنا پیر رکھتے ہوئے چلنا ہر عمل ہر ادا کو نبی کی سنت نبی کے اسوے کے مطابق بنانے کی کوشش کرنا اس کو اتباع کہا جاتا ہے پیچھے پیچھے چلنا اگر اللہ سے محبت ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے اللہ بھی تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو بخشتا بھی رہے گا تو یہاں اللہ کی محبت کو ثابت کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو شرط قرار دیا گیا ہے یہ مشروط ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی اصحاب کرام نے کس انداز سے کی وہ انداز اتنا شاندار تھا کہ قرآن مجید نے سارے اہل ایمان کے لیے
ان کے ایمان کو ان کے انداز اتباع کو معیار قرار دیا. کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر جس طرح اصحاب کرام ایمان لے کر آئے اسی طرح تم بھی لے کر آؤ گے تو یقیناً ہدایت مل جائے گی, صحیح راستے کے پر صراط مستقیم پر آ جاؤ گے. چلیے ہم دیکھتے ہیں کہ اصحاب کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کس انداز میں اتباع کی پیروی کی. سب سے پہلی اتباع کی دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کرام کی زندگی کی ہم نماز سے لیتے ہیں. نماز حضرت ابو داؤد رحمہ اللہ انہوں نے کتاب الصلاۃ میں حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت کو نقل کیا, کہتے ہیں بینما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی باصحابہ اذ خلعنا علیہ فوضعہما عن یسارہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو نماز پڑھا رہے تھے کہ اچانک نماز کے دوران ہی حالت نماز میں ہی اپنے جوتوں کو اتارا اور اس کو اپنے بائیں طرف رکھ دیا. کہتے فلما رأى ذلك القوم القوا نعالهم, جب لوگوں نے پیچھے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوتے اتارتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے بھی اپنے جوتے اتارے اور رکھ دیے. فلما قضى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاته, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز کو پورا کیا اس کے بعد صحابہ سے کیا سوال کیا, ما حملکم علی القاء نعالکم, کس بات نے تمہیں اپنے جوتوں کو اتارنے پر آمادہ کیا. سوال یہ بھی ہو سکتا تھا لماذا القیتم نعالکم, تم نے اپنے جوتے کیوں اتارے, لیکن آپ نے سوال کیسے کیا, ما حملکم علی القاء نعالکم, کس بات نے تمہیں اپنے جوتوں کے اتارنے پر آمادہ کیا. یعنی اصحاب کرام نے اس عمل کو دل کی آمادگی, نبی کی محبت, نبی کی اطاعت اور پیروی میں کیا تھا, دل کے جذبے کے ساتھ یہ کام کیا تھا, تبھی تو آپ نے کہا ما حملکم, کس بات نے تمہیں آمادہ کیا راغب کیا. اصحاب کرام نے کہا رأیناک القیتنا علیک فالقینا نعالنا, ہم نے آپ کو جوتے اتارتے ہوئے دیکھا ہم نے بھی اتار دیا, ہمیں اس بات سے کیا غرض, نبی نے جوتے اتارے ہم نے بھی اتار دیا, ہم اس بات کے بارے میں کوئی فکر نہیں کرتے, کوئی بات نہیں سوچتے کہ نبی نے ایسا کیوں کیا, نبی نے کیا یہی ہمارے لیے دلیل ہے, اس کے آگے ہم سوچتے نہیں ہیں, نبی کو صرف کرتے ہوئے دیکھ لیا کرنے کے لیے تیار. یہ ہے اطاعت اور اتباع کا انداز, دل کی آمادگی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم اتانی فاخبرنی ان فیہما قدرا او اذن, کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دوران نماز ہی میرے پاس آئے اور کہا کہ میرے جوتے میں گندگی لگی ہوئی ہے, یا تو کوئی تکلیف دینے والی چیز ہے, گندگی نجاست وغیرہ تو ہم سمجھتے ہیں, تکلیف دینے والی چیز کیا ہے, جوتے میں کانٹا چبھ جائے یہ گندگی نہیں ہے لیکن تکلیف دینے والی چیز ہے, اگر کیل چبھ جائے تو یہ بھی تکلیف دینے والی چیز ہے گرچہ نجاست نہیں ہے, یا کوئی تار وغیرہ کہ اگر کسی پتھر کے پر ابری زمین کے پر پیر پڑے فوراً وہ چیز چبھتی ہے تکلیف دیتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم میں کا جو شخص نماز ادا کرنے کے لیے آئے تو اسے کیا کرنا چاہیے, اپنے جوتے کو چیک کر لینا چاہیے. فَإِن رَأَى فِينَا عَلَيْهِ قَدَرًا أَوْ أَذَى, اگر اسے اپنے جوتے میں گندگی یا تو تکلیف دینے والی چیز کوئی نظر آ جائے, فَلْيَمْسَحْهُ وَلْيُصَلِّ فِيهِمَا, تو اسے اچھے طریقے سے صاف کر لینا چاہیے, کانٹا وغیرہ ہو تو نکال لینا چاہیے اور اسی میں نماز ادا کرے. یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کی ایک دلیل کہ اصحاب کرام حالت نماز میں نبی کو جوتا اتارتے ہوئے دیکھا فوراً اتار کر رکھ دیا, یہ اطاعت کا انداز تھا, انہوں نے سوچا نہیں. قرآن مجید نے اہل ایمان کو اسی طرح کی اطاعت اور فرما برداری کا حکم دیا ہے. سورہ نور میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ليحكم بینهم ان یقولوا سمعنا وطعنا, کہ مومنوں کا قول ان کی بات جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے حکم کی طرف بلایا جائے کیا کہنا چاہیے, ان یقولوا سمعنا وطعنا,
हमने सुना, हमने मान लिया, वहां किसी किस्म का कोई इतराज नहीं, कोई सवाल पैदा नहीं होना चाहिए। यही इत्तेबा है, यही इताअत है, इसी बात का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहले ईमान से मुतालबा किया। अगर कोई शख्स नबी की हदीस, कुरान की किसी आयत के आने के बाद एतराज करता है, नुक्ताचीनी करता है, बाल की खाल उतारने की कोशिश करता है, किसी तरीके से उस कुरान की आयत को या हदीस को तावील या किसी तरीके से उसे रद्द करने की कोशिश करता है, तो ये अहले ईमान का शेवा नहीं है। अपने ईमान का जायजा लीजिए कि हम कर क्या रहे हैं। इन्नमा काना कौलुल मुमिनीन इज़ा दुऊ इलल्लाहि व रसूलिह, जब भी अहले ईमान को अल्लाह उसके रसूल की तरफ यानी कुरान और हदीस की तरफ दावत दी जाए, अल्लाह की किताब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की तरफ, उन्हें सिर्फ इतनी ही बात कहना है, अन यकूलु समिअना व अतअना, वो सिर्फ ये कहें कि हमने सुना और हमने मान लिया। यहूदियों की हलाकत की वजह क्या थी, इस कौम की तबाही और बर्बादी क्यों हुई? उसकी एक बड़ी वजह यह थी कि इन्होंने असहाब किराम की तरह समिअना व अतअना, हमने सुना हमने मान लिया, ऐसा नहीं किया। उन लोगों ने एतराज़ किया, नुक्ताचीनी की, बाल की खाल उतारने की कोशिश की, जैसा कि ज़िम्न में सूरह बकरा की चंद आयात है जो सूरह बकरा की थीम है, जिसके पर सूरह बकरा का नाम रखा गया है। अल्लामा शौकानी रहमतुल्लाह अलैह ने फतुल कदीर के अंदर इन आयात की तफसीर में नकल किया है कि बनी इसराइल का एक शख्स जो लावलद था, उसकी कोई औलाद नहीं थी, सिर्फ एक भतीजा था जो उसका वारिस बनने वाला था, लेकिन चचा मर नहीं रहा था, भतीजे को विरासत प्रॉपर्टी चाहिए थी, उसने अपने चचा को मार दिया, मारने के बाद उसकी लाश को किसी और के दरवाजे पर ले जाकर फेंक दिया। अब जिसके मकान के पर उस लाश को फेंका गया था, उसने भी इनकार कर दिया कि मैंने इसको कत्ल नहीं किया। अब मामला उलझ गया कि कातिल का पता कैसे लगाया जाए। अब यहाँ पर यह भतीजा बड़ा शोर मचा रहा था, घाई कर रहा था, जल्दी मचा रहा था कि मुझे मेरी प्रॉपर्टी दे दी जाए। अब ये मसला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास पेश हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पर अल्लाह ने वही नाजिल की, इस मसले के हल के लिए एक पैगाम भेजा। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाहा यअमुरुकुम अन तज़बहू बकरा, अल्लाह तुम्हें एक गाय को ज़बह करने का हुक्म देता है। इन्होंने फ़ौरन एतराज़ किया, क़ालू अतत्तख़िदुना हुज़ुआ, के मूसा अलैहिस्सलाम आप मजाक कर रहे हैं हमसे, हम एक कातिल का पता लगाना चाहते हैं, आप एक आदमी को और एक जान को और कत्ल करने की बात कर रहे हैं, ये क्या बात हुई, एक का पता लगाना ही दूसरी जान भी ले लो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, आऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, अल्लाह की पनाह कि मैं जाहिलों में से हो जाऊँ, यानी वो जाहिल होते हैं जो अल्लाह के हुक्म को मजाक बनाने की कोशिश करते हैं। बसा औकात हम देखते हैं कि जहालत की बुनियाद के पर लोग सोशल मीडिया के पर शरीयत के किसी मसले को, ख़ास तौर से शादी के मसाइल को, दूसरी शादी के, लोग मजाक बनाकर लतीफ़े, चुटकुले, जोक्स बनाकर भेजते हैं। शरीयत के किसी भी हुक्म के बारे में मजाक करना, उसके ऊपर मजाक बनाने की, लतीफ़े चुटकुले बनाने की कोशिश नहीं करना चाहिए, ये जाहिलों का काम है, अहले ईमान का काम नहीं है कि उसका मजाक बनाया जाए। ख़ास तौर से मियाँ बीवी के ताल्लुक से बहुत सारे चुटकुले आते हैं, हमें गौर करना चाहिए कि ये रिश्ता कितना अहम और कितनी मानवीयत रखता है, और इस रिश्ते में कितनी समझदारी और कितने कंप्रमाइज़ का मुजाहरा करने की ज़रूरत होती है। बहरहाल, आदमी को कभी भी इस तरह से टारगेट नहीं करना चाहिए। कुछ लोग दाढ़ियों के पर मजाक उड़ाते हैं, कुछ लिबास के पर मजाक उड़ाने की कोशिश करते हैं, ये चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की शरीयत का मजाक है, ये जाहिलों का काम है, अहले ईमान का काम नहीं है। चुनांच उन्होंने इतराज़ कर दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह की पनाह के मैं जाहिलों में से हो जाऊँ। तब उन्होंने कहा कि ठीक है, युबय्यिन लना रब्बुका मा ही, आप अपने रब से ये सवाल कीजिए वाज़े करने की। सोचिए कि शरी हुक्म को ये लोग ऐसा बना रहे थे कि वो समझ में नहीं आता है, कितना सीधा और सादा हुक्म था एक गाय को ज़बह करने का, ताकि तुम्हारे कातिल का पता लग जाए, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, बात समझ में नहीं आ रही है, इतना सीधा मसला उनको समझ में नहीं आ रहा था। युबय्यिन लना माही, वाज़े कीजिए,
ایکسپلین کیجئے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تو شرعی حکم کو جو واضح ہوتے ہیں اس طرح کے اعتراض کے ذریعے اس کو گنچلک کرنے کی، مبہم کرنے کی اور اس میں نکتہ چینی پیدا کرنے کی کوشش نہیں کرنا چاہیے۔ ایک حکم تھا کسی بھی گائے کو ذبح کرتے مسئلہ حل ہوتا۔ جب انہوں نے یہ سوال کیا یبین لنا ربک ما ہی، اللہ رب العالمین نے اس کے تعلق سے حکم نازل کر دیا کہ وہ گائے کیسی ہونا چاہیے، لا فارض ولا بکر، بہت بڑھیا بھی نہیں ہونی چاہیے اور بالکل بچی بھی نہیں ہونا چاہیے، عوان بین ذلک، اس کے درمیان کی یعنی درمیانی عمر والی ہونی چاہیے۔ پہلے ایک شرط تھی صرف گائے کے ذبح کرنے کی، لیکن جب انہوں نے اعتراض کیا، نکتہ چینی کی، دو شرط لگا دی گئی کہ نہ بہت زیادہ عمر والی ہو اور نہ بہت چھوٹی بچی ہو، بلکہ بیچ عمر کی، درمیانی عمر کی ہونی چاہیے۔ اتنا حکم نازل کرنے کے بعد اللہ نے یہ بھی کہا ففعلوا ما تؤمرون، جو بھی آرڈر تمہیں دیا گیا چپ چاپ اس کے پر عمل کرو، بلا وجہ کے اعتراض سوالات پیدا کرنے کی کوشش مت کرو، جتنا کہا جا رہا ہے اس کے پر تمہیں عمل کرنا چاہیے۔ ففعلوا ما تؤمرون، جو بھی حکم دیا گیا ہے چپ چاپ اس کے پر عمل کرو۔ لیکن بات سمجھ میں نہیں آئی، بڑی ٹیڑھی ہٹدر مقام تھی۔ اس کے بعد بھی ان لوگوں نے کہا یبین لنا ما لونھا، اس کے کلر کو کیسا رنگ ہونا چاہیے یہ وعدے کر دیا جائے۔ کلر سمجھ میں نہیں آ رہا، اس طرح کی گائے بہت مل رہی ہے ہم کو، کون سے کلر کی ہونی چاہیے؟ اب اللہ رب العالمین نے تین شرطیں بیان کی، کیسی ہونی چاہیے، اس کا رنگ کیسا ہونا چاہیے، وہ صفرا زرد رنگ کی ہونا چاہیے، فاقع اللونها، اور وہ رنگ بھی ایسا ہو کہ وہ بالکل ابھر کر آئے۔ تیسری شرط یہ بیان کی تسر الناظرین، اتنا بھڑکیلا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ دیکھنے والے کو برا لگے، بلکہ دیکھتے ہی نظر کو بھا جائے۔ اب یہاں پر تین شرط آ گئی، پہلے ایک تھی اعتراض کیا، دو بھی اعتراض کیا، تین کر دی گئی۔ اس کے بعد بھی ان لوگوں نے اعتراض کیا تو چار شرطیں قرآن مجید نے بیان کی۔ اس کے بعد اخیر میں ان لوگوں نے کہا کہ وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ، اب ہم یقیناً اللہ نے چاہا تو ہدایت پا جائیں گے۔ جب انہوں نے انشاء اللہ کہہ دیا اور مزید سوالات کرنے سے باز آ گئے، تب اللہ نے ان لوگوں کے راستے کو، ان کے مسئلے کو حل کر دیا۔ گائے ملی، اس کو ذبح کیا، مقتول کے جس موقع پر ایک حصہ لگایا، اور اس کے بعد وہ مقتول زندہ ہوا، اپنے قاتل کا پتہ لگایا کہ اسے کس نے قتل کیا ہے، اپنے قاتل کا پتہ بتانے کے بعد، نام بتانے کے بعد دوبارہ موت کی آغوش میں چلا گیا۔ باس بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کی ایک دلیل ہے جو قرآن مجید نے یہاں لا کر پیش کی ہے۔ یہ اعتراض نکتہ چینیا، اصحاب اکرام کا طریقہ نہیں تھا، انہیں جو حکم دیا جاتا بس نبی نے کہا، نبی نے کیا، چپ چاپ اس کے پر عمل کرتے تھے۔ چلیے میں ایک دوسری دلیل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اصحاب اکرام کے انداز اتباع کی۔ حضرت امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الجمعہ میں ایک روایت کو حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، یہ بھی نماز سے متعلق ہے، نماز جمعہ سے، اور اس کے پہلے والی روایت یہ عام نماز سے متعلق تھی۔ کہتے ہیں کہ لما استوى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المنبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب منبر کے پر تشریف لائے، دوران خطبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اجلسوا، بیٹھ جاؤ، فسمی ذلک ابن مسعود، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کو کہاں پر سنا، علی باب المسجد، وہ مسجد کے دروازے پہ تھے، وہیں پر سن لیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے اجلسوا، بیٹھ جاؤ، فجلس علی باب المسجد، تو مسجد کے دروازے پر ہی چپ چاپ بیٹھ گئے، یہ نہیں سوچا اور یہ غور نہیں کیا کہ کسے کہا جا رہا ہے، نبی کی آواز کانوں میں پہنچی کہ بیٹھ جاؤ، بیٹھ گئے، نہ کوئی سوچنے کی، نہ غور و فکر کرنے کی، نہ کوئی اعتراض کی گنجائش تھی، نبی کا حکم کانوں میں پڑا، چپ چاپ بیٹھ گئے۔ فجلس علی باب المسجد، مسجد کے دروازے پر بیٹھ گئے۔ فلما رأى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں دیکھا کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے دروازے پر ہی بیٹھے ہیں، کہا کہ تعالی عبداللہ ابن مسعود، عبداللہ ابن مسعود اندر آ جاؤ، تب وہ اندر آئے۔ یہ ہے انداز اتباع، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی پیروی کرنا۔ صحابیات بھی اس معاملے کے اندر پیچھے نہیں تھیں، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ نماز کے ادا کرنے کے بعد صحابیات بیچ راستے سے گزر کر جا رہی تھیں، جس کی وجہ سے مردوں کے ساتھ ان کا اختلاط ہو رہا تھا،
آپ نے کہا کہ تمہیں بیچ راستے میں نہیں چلنا چاہیے، علیکن بحافات الطریق، راستے کے کنارے سے تمہیں چلنا چاہیے۔ صحابیات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سنا، اتنا زیادہ راستے کے کنارے ہو کر چلا کرتی تھیں کہ ان کے نقاب، ان کی عبا، یہ دیواروں سے گھسڑا جایا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اتباع کا عالم یہ تھا۔ قرآن مجید کی آیت نازل بھی کہ اب اپنے قبلے کو بیت المقدس کے بجائے مسجد حرام کی جانب کر لینا ہے۔ نماز میں ہی اصحاب کرام نے اپنے قبلے کو تبدیل کر دیا، اسے اتباع کہتے ہیں۔ نبی کے حکم کو سننے کے بعد وہ اعتراض آنا کانی نہیں کرتے تھے، حکم آ گیا فوراً اس کی اتباع، اس کی پیروی میں لگ جاتے۔ چلیے میں ایک اور مثال آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں معاملات زندگی کی، اور یہ دلیل اتنی اہمیت والی ہے، معنی خیز ہے کہ آج کے نشہ خور معاشرے کے اندر اس دلیل کو سامنے رکھتے ہوئے اصحاب کرام کی طرح انداز اتباع اپنایا جائے، تمہاری زندگی کے بہت سارے مسائل بڑی آسانی کے ساتھ حل ہو سکتے ہیں۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الاشربہ، جہاں کھانے پینے کی چیزوں کا چیپٹر قائم کیا، وہاں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، یہ کہتے ہیں کنت اسقی ابا عبیدتا و ابا طلحتا و ابی ابن کعب من فضیخ ذہب و تمر، کہ میں حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ، حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تین اصحاب کرام جو مشہور صحابہ ہیں، انہیں شراب پلا رہا تھا، من فضیخ ذہب و تمر، کچی اور پکی کھجوروں کی۔ فجاءہم آتین، کہ اچانک ایک آدمی آتا ہے، کہتا ہے ان الخمر قد حرمت، شراب کو حرام قرار دیا گیا ہے، حالانکہ یہ حالت نشہ میں تھے۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حالت نشہ میں کہا قم یا ناس، اناس اٹھو، فارقہ، ساری شراب کو بہا دیا جائے، اب یہاں شراب کے پینے کی کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی ہے، جب نبی کے نام کے پر ایک آرڈر، ایک فیصلہ آ چکا ہے۔ حالت نشہ میں آدمی کسی کی بات مانتا ہے؟ نہیں مانتا ہے، جھڑک دیتا ہے، اپنے باپ کو جھڑک دیتا ہے۔ لیکن اصحاب کرام حالت نشہ میں نبی کا کتنا احترام کرتے تھے، اس روایت سے معلوم ہوتا ہے۔ نشے کی حالت میں، اور انہیں شراب کے لیے بیئر شاپ کے پر جانے کی ضرورت نہیں تھی، گھروں میں شراب بناتے تھے، گھر میں شراب بناتے، مٹکے بھرے ہوئے رہتے تھے، اسے پیا کرتے تھے۔ اب سوچئے کہ ماحول کتنا عجیب و غریب تھا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کی خدمت جنہوں نے 10 سال تک کی تھی، یہ کس کی خدمت کر رہے؟ اصحاب کرام کی۔ کیا پلا رہے ہیں؟ شراب، من فضیخ ذہب و تمر، کچی اور پکی کھجوروں کی۔ کون کون ہے وہاں پر؟ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ انصار میں کھجوروں کے باغ کے اعتبار سے سب سے مالدار تھے، اللہ نے بہت مال عطا کیا تھا۔ دوسرے نمبر کے پر حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو امین وحاد الامہ، اس امت کے سب سے امانت دار آدمی، سب سے امانت دار صحابی، کہ جب خیبر کے موقع پر مسلمانوں کو جو زمین حاصل ہوئی تھی اس کو بٹائی پر دیا گیا تھا، آدھا مال یہودیوں کو رکھنا تھا، آدھا مسلمانوں کو، آج صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے مطالبے پر حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ کیا، اور وہ ایسے مال تقسیم کرتے تھے کہ یہودی حیران، کہ یہ حصہ لے کہ یہ حصہ لے، دونوں برابر نظر آتا۔ جن کو بھیجنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا امین احاد الامہ، یہ میری امت کے سب سے امانت دار آدمی ہے۔ اور تیسرے کون ہے؟ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مشہور قاری قرآن، قرآن کو بہترین طریقے سے تلاوت کرنے والے، یہ تینوں کے تینوں وہاں شراب پی رہے تھے، اور اس وقت ان لوگوں کے سامنے نبی کا حکم، نبی کی حدیث پیش کی گئی۔ محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا۔ انشاءاللہ یہ حدیث جو ہم نے آپ کے سامنے بخاری کے حوالے سے پیش کی تھی، اس کے پر ہم تبصرہ آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔